आजकल की इस तेज तरीन इंटरनेट के दौर में वो राज भी सामने आ गए हैं जिनके बारे में करीम आगा खान ने कभी सोचा तक नहीं था। जिस तरह सुल्तान मोहम्मद शाह जो कि 48 इमाम थे, उन्होंने भी नहीं सोचा था, जबकि वो खुद को अकल कुल कहा करते थे। ब्लास्ट फ्रॉम द पास्ट ऐसा ही समझ लीजिए। इस माजी के धुंधले वाकयात में से एक सीक्रेट जो आज रिवील होगा, जैसे कि हमने पहले भी एक दफा आगा खान के सबसे पहली औलाद कैरल अली इस्माइल वॉन मैक्स के बारे में आप सबको बताया था, जो कि पहले कभी किसी ने जिक्र नहीं किया था। आज हम आगा खान के उस इंटरव्यू का जिक्र करेंगे जो उन्होंने 1961 में होने वाले दीदार जो कि उन्होंने ईरान के इस्माइली जमात को देने के वक्त तेहरान के मुसव्विर मैगजीन को दिया, जो कि उसके वॉल्यूम नंबर 941 के सितंबर के कलेक्शन के महीने में पब्लिश हुआ था। और अब दोबारा ये इंटरव्यू रिपब्लिश हुआ। स्क्रीन पर मुलाहिजा कीजिएगा, ये दोबारा रिपब्लिश किया गया है 5 मई को 2001 में। पूछे जाने वाले कई सवालात के जवाबात में करीम आगा खान ने अपने इमाम होने और अपने कैरेक्टर को मजीद कंट्रोवर्शियल बना दिया। इस इंटरव्यू का मेन सवाल, जैसा कि आप खुद अभी स्क्रीन पर देख सकते हैं, वाई द इस्माइली इमाम मैरिड अ नॉन इस्माइली, कि क्यों इस्माइली इमाम नॉन इस्माइली से शादी करते हैं। खामा प्रेस है, इसकी ऑथेंटिसिटी बता देते हैं, इसका बिल्कुल लास्ट में आपको दिखा देते हैं। खामा प्रेस न्यूज एजेंसी इज द लीडिंग एंड लार्जेस्ट इंग्लिश न्यूज सर्विस फॉर अफगानिस्तान विद ओवर 3 मिलियन हिट्स अ मंथ। इतना ये फेमस और इनकी ऑथेंटिक है। अब इस इंटरव्यू की जो मेन बातें हैं वो मैंने राइट डाउन कर दी है। कहते हैं कि इस सवाल के जवाब में जब इनसे रिपोर्टर ने पूछा कि आप जो इस्माइली इमाम होते हैं ये नॉन इस्माइली से शादी क्यों करते हैं, इसके जवाब में आगा खान ने अपनी फ्यूचर की बीवी, यानी अब इनकी शादी नहीं हुई थी, इस वक्त ये 24 साल के थे, उसके बारे में बताते हुए कहते हैं कि इसका इम्कान बहुत कम है कि मैं किसी इस्माइली मुसलमान से शादी करूं। उसका इन्होंने रीजन ये बताया, ये हमारे अकीदे के फिकही उसूलों के खिलाफ है कि हम किसी इस्माइली से शादी करें। और उसका रीजन बताते हैं कि तमाम इस्माइली जमात खुदा और इमाम की नजर में, दोबारा सुनिएगा, तमाम इस्माइली जमात खुदा और इमाम की नजर में बराबर होते हैं। इसी वजह से मैं एक यूरोपी या अमरीकी या नॉन इस्माइली मुस्लिम से शादी करूंगा। इस्माइली जमात की रूहानी माएँ ही इस्माइली नहीं है तो फिर ये इनके बच्चे कैसे हुए, और फिर उनका एहतराम कैसे वाजिब हो सकता है कि वो जो अपने शौहर को इमाम नहीं मानती, इस्माइली मजहब को अडहेर नहीं करती, उसको मानती नहीं, तो ये उनकी माएँ कैसे बन जाती हैं। अच्छा, यही माएँ जो हैं दीदार के टाइम पे मौलाना हाजिर इमाम अपने साथ लेके नहीं जाते, क्योंकि अबू अली के वाइस में यही है कि वो इस्माइली नहीं होती हैं, तो उनको अलाउ नहीं है इस्माइली प्रैक्टिसेस में शामिल होना। तो ये सब रीजन है और ऊट पटांग सी कुछ बातें हैं। अगर स्पिरिचुअल फादर का कोई कॉन्सेप्ट होता तो अबू दाऊद की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं तुम्हारे लिए बाप की तरह हूं क्योंकि मैं तुम्हें दीन सिखाता हूं। तो जब जिसने असल में कहा कि मैं आपका बाप हूं और उन्होंने ही जो है वो मुस्लिम उम्मा में से ही शादी की, तो फिर ये कौन होते हैं कि बाद में तमाम तरीके बदल दें। अच्छा, पहले इनके इस्माइली मजहब में ये सब कुछ नहीं था, पहले तो ये अपने खानदानों में ही शादी करते थे। कभी ईरान से ले आते थे शिया औरत को, जैसे शम्सुल मुल्क है लेडी अली शाह, वो खुद भी जो है वो मुसलमान यानी शिया मुस्लिम थी। ये सुल्तान मोहम्मद शाह ने जब अफेयर चलाया था ना टेरेसा मैग्लियानो से कि ये आपने क्या किया, और आपने शहजादी बेगम को तलाक, जो कि एक इस्माइली है मुस्लिम है, उसको आपने तलाक दे दी और अब आपने एक क्रिश्चियन से शादी कर ली। इसका जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगली बात इससे भी ज्यादा शॉकिंग है उन इस्माइलियों के लिए जो ये कहते हैं कि नमाज फर्ज नहीं। इंटरव्यू के इस हिस्से में आगा खान ने अपने नमाज की पाबंदी और उससे मोहब्बत का इजहार ही कर दिया है। रिपोर्टर ने लिखा है कि करीम आगा खान अपनी जाए नमाज की तरफ, प्रेयर मैट की तरफ कंटिन्यूअसली देखते रहे और एकदम से कहा उन्होंने,
میں جہاں کہیں بھی ہوتا ہوں میری پریئر میٹ یعنی میری جا نماز میں ساتھ رکھتا ہوں. اگر میں کان یا کراچی میں بھی ہوں تو ہر دن 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں اور اپنے یورپی دوست اور فالوورز کے درمیان بھی نماز کی پابندی کرتا ہوں. اب ہم آپ کو ایک اور چیز بتاتے ہیں کہ اسی طرح کا ایک انٹرویو آغا خان نے پہلے بھی دیا تھا. اسکرین پہ آپ کو ہم دکھا دیتے ہیں. یہ دیکھیے اسی طرح کا ایک انٹرویو انہوں نے دیا تھا ٹائمز ڈیلی میں. دیکھیے جی, اور اس میں جو ہے انہوں نے فرمایا, اس کا ٹائٹل تھا سنڈے ٹائمز میں, آغا خان ٹیکس اے وائف, اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں کہیں پر بھی ہوں مسلم کے ساتھ یا کرسچنز کے ساتھ, I say my prayers 5 times a day, میں 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں. تو یہ جو اسماعیلی کہتے ہیں کہ 5 وقت کی نماز کہاں لکھی ہے, تو یہ سیکنڈ ٹائم آپ کے امام نے اس بات کی وضاحت بھی کی, اپنے آپ کو ڈبل جو ہے وہ کنفرم کیا کہ میں 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں. تو اب وہ اسماعیلی کیا کریں گے جو 5 وقت کی نماز کا انکار کرتے ہیں. ہم اسی انٹرویو کے دوران وہ کریکٹر رپورٹر کے سامنے آیا جس کا اصل نام تو سلیمان تھا. میں آپ کو دکھا دوں کہ یہ میں بتا کہاں سے رہی ہوں. یہ انٹرویو جو ہے نا اصل میں آپ کو یہ دیکھیں, یہ اس طرح ہے, یہ فارسی زبان میں ہے, 1961 کا والیوم ہے. اس کا ٹرانسلیشن میں پڑھ رہی ہوں جو کہ خود خامہ پریس نے ابھی انگلش میں کیا ٹرانسلیشن, اور ہم آپ کو اسکرین پر بھی دکھا رہے ہیں. یہ میگزین آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا پرانا ہے, جب آپ کے امام نے, اسماعیلیوں کے امام نے یہ اس میں جو ہے وہ اپنا انٹرویو دیا. یہ کمپلیٹ اس کے اندر موجود ہے. تو یہ کوئی ہمارے گھر کی بات نہیں, یہ ایران میں آپ کے امام نے جو ہے یہ باتیں بتائی. تو جی میں کنٹینیو کرتی ہوں کہ اس دوران ایک کریکٹر رپورٹر کے سامنے آتا ہے جس کا اصل نام تو سلیمان تھا, جس کو ان شارٹ سلو کہہ کر پکارا جا رہا تھا, جو کہ سلطان محمد شاہ کے وقت سے ان کی خدمت گزار رہا تھا. کریم آغا خان نے اپنے اس 50 سالہ سیکرٹری پلس کیئر ٹیکر کے بارے میں بتانا شروع کیا. اب وہ رپورٹر کو کیا بتا رہے ذرا سنیے گا. کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ سلو وسکی یعنی شراب پیتا ہے, اور لیکن ایک کنٹرول اماؤنٹ کے اندر. میں اس کو ڈکٹیٹ نہیں کرتا, یعنی میں اس کو کچھ سمجھاتا نہیں ہوں, میں اس کو ڈکٹیٹ نہیں کرتا. وہ 50 سال یورپ میں رہا اور وہاں کے ماحول کو ایڈاپٹ کر چکا ہے. آگے فرماتے ہیں اس کا دل بہت کمزور ہو چکا ہے, تو لہٰذا ڈاکٹر کے مشورے سے ہلکی پھلکی وسکی اس کی صحت کے لیے اچھی ہے. اس لیے میں نے کبھی سلو کو یہ نہیں بتایا کہ میں اس کی شراب پینے کی عادت کو جانتا ہوں, اور میں اس کو ڈاکٹر کے مشورے کے بعد ہی شراب پینے کی کیا کرتا ہوں, اجازت دیتا ہوں. امام جو ہے وہ اپنے کیئر ٹیکر جو کہ ایک مسلم ہے, ایک اسماعیلی ہے, اس کو اجازت دیتے ہیں شراب پینے کی. جی تو اس میں دیکھیں کہ ایک اسماعیلی امام جس کا خود خدمت گزار 50 سال کا ہے اور اس کی بیماری ایسی ہے. جی اب مجھے بتائیں کہ آج تک کون سا دل کا مریض ہے جس کو ڈاکٹر جو ہے وہ شراب پینے کا علاج بتائے؟ کوئی ایک انسان ہے دل کا مریض جس کو یہ کوئی کہہ سکے کہ مجھے امام نے جو ہے یا مجھے میرے فزیشین نے شراب پینے کا مشورہ دیا کیونکہ میرا دل بڑا کمزور ہے؟ میں تو کہتی ہوں جس کا دل کمزور ہے اس کو تو ایسی خطرناک چیزیں دینی نہیں چاہیے. لیکن ان کے امام نے مشورہ, خود کہتے ہیں میں نے بھی مشورہ کیا ڈاکٹر سے, دیکھے لکھا I have allowed him in consultation with the physician. یعنی کہ امام کو خود بھی نہیں پتا تھا کہ اس کی جو عادت ہے یہ بیماری ہے یا کیا ہے. تو امام جو خود کو عقل کل کہتے ہیں اور تمام نالج کا مالک کہتے ہیں, وہ بھی فزیشین سے پوچھ رہے ہیں کہ میرا خدمت گزار کو میں الاؤ کروں یا نہیں کروں شراب پینا, اور جب پوچھ لیا تو الاؤ بھی کر دیا. یہ کہ کیا سارے خدمت گزار مر گئے تھے کہ ایسا بندہ اپنی خدمت میں رکھنا جس کی عادت ہو شراب پینے کی, اور پھر یہ ایکسکیوز دینا کہ 50 سال وہ یورپ میں رہا اس لیے اب اس کی عادت بن گئی ہے. کہ کتنی اسماعیلی جماعت دن رات مشکل کشائی شفا. آب شفا کا مطلب کہ آپ اتنے بوڑھے لوگ ویل چیئر پہ جماعت خانے میں کیوں جاتے ہیں کہ ایک بوند آب شفا مل جائے گی, امام کی برکت والا پانی مل جائے گا, نیاز پی لیں گے تو ہم ٹھیک ہو جائیں گے, ہمیں بیماریاں نہیں لگیں گی. لیکن یہاں پہ حرکت دیکھیں کہ جو برابر میں بیٹھا 50, یعنی کہ پہلے سلطان محمد شاہ کے پاس بھی یہی ورکر تھا, اس امام نے بھی ان کو کیور نہیں کیا. پھر کریم آغا خان کے پاس وہ آ گئے 49 امام کے پاس سلو صاحب, تو تب بھی جو ہے وہ ان کو کوئی شفا نہیں ملی. تو اس کے بعد آخر میں انہوں نے کیا آخری ریزورٹ کیا نکالا جی, فزیشین اور شراب. تو فزیشین اور شراب جو ہے نا وہ اس بیچارے سلو کی ہیلپ کر رہے ہیں.
لیکن امام اپنی بے بسی بتا چکے. دوسرا ایک جگہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں، میں ظاہر ہی نہیں کرتا کہ وہ شراب، مطلب کسی کی برائی پر جو ہے وہ پردہ ڈالنا، انجان بننا. تو اس ایک پیراگراف میں کافی لوگوں کے لیے عقل، جن کے پاس عقل ہے ان کے لیے نشانیاں ہیں، لیکن کاش کہ یہ اپنی عقل استعمال کر لیں. بہت ہی انٹرسٹنگ پارٹ پہ، اور اس کو پڑھ کے تو پہلے مجھے بڑی ہنسی آئی، اور ہنسنے کے بعد جو ہے وہ تھوڑی مجھے رحم آیا اسماعیلی جماعت پہ کہ اب وہ کیا کریں گے جب ان کے امام اس طرح کے بیان دیں گے. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ مجھے شراب پینے سے نفرت ہے، اور میں اپنے پیروکاروں یعنی اپنے فالوورز کو بھی اسے پینے سے منع کرتا ہوں. میں جب بھی یورپ میں کسی سیریمنی میں جاتا ہوں تو شراب کے گلاس پر صرف اپنے ہونٹ رکھتا ہوں اور پھر اسی گلاس کو ٹیبل پر چھوڑ دیتا ہوں. لیجئے، امام صاحب جو ہے وہ شیمپین کے گلاس کو اپنے ہونٹوں پہ رکھتے ہیں دکھاوے کے لیے کہ میں نے پی لیا. اب وہ کیوں پیا؟ کیونکہ یورپین سیریمنیز ہیں، پارٹیسپیٹ کرتے ہیں فارمل سیریمنیز میں، گیدرنگ بھی یورپ کی ہوتی ہے، تو دکھانا تو پڑتا ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. ایک امام کو جو ہے وہ اپنے یورپین فرینڈز کے سامنے یہ پریٹینڈ کرنا پڑتا ہے کہ آپ نے جو مجھے ڈرنک دی ہے وہ میں پیا اور میں نے اس کو اپنے ہونٹوں سے لگایا. اب وہ بھلے گلے تک نہیں اتری، لیکن امام نے میسج کیا دیا؟ امام نے میسج یہ دیا کہ نمبر 1 یورپین کنٹری کو، یعنی ان کے اپنے یورپین فرینڈز کو یہ بتایا کہ دیکھو میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارے ساتھ جو تم کر رہے ہو میں بھی ویسا ہی کرتا ہوں، میں کچھ الگ مسلمان نہیں ہوں. لیکن پھر اپنی وہ بھی ظاہر کر دی کہ مجھے تو بالکل بھی پسند نہیں، میرے فالوورز کو بھی پسند نہیں، میں ان کو منع کرتا ہوں کہ آپ مت کریں. تو جیسے ایک گائیڈ ہوتا ہے، پہلے تو اس کو خود وہ چیزیں فالو کرنی چاہیے. وہ خود کیا کرتا ہے لوگ اس کو دیکھتے ہیں. جب اگر اس یورپین، یہ تو نہیں کہ وہ یورپ کی اگر سیریمنی ہے تو وہاں پہ کوئی اسماعیلی نہیں جا سکتا یا وہاں پہ کوئی مسلمان نہیں ہوتا ہوگا بالکل. کبھی اس کی پکچر بھی ریلیز ہو سکتی ہے، کبھی ہونٹوں پہ اگر امام نے وہ گلاس رکھا اور ہٹا لیا. اکثر ہم آپ کو پکچرز میں دکھاتے ہیں کہ امام کے آگے شراب کی بوٹلز بھی ہوتی ہیں، امام شراب پیتے دکھائی تو نہیں دیے لیکن ان کے برابر میں رکھی ہوتی ہے، بالکل ان کے سامنے بھی رکھی ہوتی ہیں. یہ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں امام کے آگے سرو بھی ہو رہی ہے، یہ بھی دیکھ لیجئے امام کے آگے سرو ہو رہی ہے، لیکن امام اس چیز کو بھی بادر نہیں کرتے. سلطان محمد شاہ کا بھی کچھ اسی طرح کا حال ہے. اسی طرح ایک ان کا کریم آغا خان کا ایک بیان تھا جو کہ اسی سے ملتا جلتا ہے. کہتے ہیں کہ I don't drink alcoholic beverages for several reasons. He said, for one thing, I am a Muslim. For another, I am an athlete in a year-round training. Thirdly, I just don't like the taste of the stuff. کہتے ہیں مجھے اس کا ذائقہ پسند نہیں. تو جب ہونٹوں پہ رکھا تو ذائقہ کیسے آیا، اور اگر ذائقہ آیا اور پسند نہیں آیا تو کیا کہیں گے. اس ماشاءاللہ سے میرے پاس اس کا حوالہ جو ہے وہ اس طرح موجود ہے، اور انگلش میں بھی آپ اس کا ٹرانسلیشن دے سکتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں جو ہوں وہ اتنا پاک ہوں کہ میں جب پانی شراب پیتا ہوں تو وہ ہولی بن جاتی ہے، واٹر بن جاتا ہے، میں اتنا پاک ہوں. اس کے اوپر انہوں نے لکھا ہے کہ میں نہ سموک کرتا ہوں نہ میں ہارڈ لیکر پیتا ہوں، لیکن میں صرف وائن پیتا ہوں. I only drink wine. تو یہ بھی ان کے سلطان محمد شاہ کے دادا بہت شوقین تھے ان کے، اور ان کی جو دادا کی جو پکچرز ہیں، بلکہ ایون ان کی جو دادی ہیں ماتا سلامت ام حبیبہ، ان کو بھی سلطان محمد شاہ کی جو ہے وفات کے بعد کئی دفعہ جو ہے شراب کے ساتھ دیکھا گیا پارٹیز میں، ڈیفرنٹ سیریمنیز میں. یہ یہاں پہ سلطان محمد شاہ اور ان کی بیگم دونوں ہی شراب کی بوٹل کے ساتھ موجود ہیں. اوتھینٹک پکچر ہے یہاں پہ سلطان محمد شاہ جو ہیں وہ بھی دیکھیں آپ وائن بوٹلز کے ساتھ. یہ سب پکچرز آپ کو آرام سے مل جائیں گی. انہوں نے جو ہے وہ جب سوال ہوا ان کی پرسنل ویلتھ پر سوال کرنے پر، آغا خان نے وضاحت دیتے ہوئے کہا کہ میرے فنڈز 3 طرح کے ہوتے ہیں. اسکرین پہ میں ذرا اس کو زوم کر دیا ہے. 3 طرح کے ہوتے ہیں. پہلے وہ جو مجھے میری وراثت سے ملا ہے جس میں سے میں اپنے ایکسپنسز نکالتا ہوں. دوسرے قسم کے فنڈز وہ ہیں جو مجھے میری اسماعیلی مرید دیتے ہیں جس پر میرا حق ہے، میں اسے رکھوں یا کچھ خرچ کروں، اور میرے قریب میں اس پر قریب سے نظر رکھتا ہوں. کچھ حالات میں مجھے نہیں معلوم، ذرا اس پر ذرا غور کیجیے گا کہ اسماعیلی کو جب 10 جمع ہوتا ہے نا تو امام کی ذرا باتیں سنیں کہ امام کو کیا پتہ چلتا ہے. کچھ حالات میں مجھے نہیں معلوم کہ کیسے وہ پیسے جمع ہوتے ہیں اور کہاں خرچ ہوتے ہیں. لوکل کاؤنسلز کو
जो है वो असाइन किया जाता है उन फंड्स को जमा करने का, और उन्हें ही इख्तियार होता है उसे खर्च करने का। तो जो इस्माइली कहते हैं कि हम अपने फंड्स, अपनी ज़कात इमाम को देते हैं, क्योंकि इमाम बेहतर जानता है कि ये कहाँ खर्च करने हैं। ये देखें सेकंड टाइप ऑफ, ये पूरा एग्जैक्ट मैंने ऐसे ही कॉपी किया है, इसको ऐसे ही उर्दू में मैंने ट्रांसलेट किया है, और इसका ईरानी यानी कि आपको जो है वो फारसी में भी आपको स्कैन मैंने स्क्रीन पर दिखाया, दोबारा से आप लोग को दे भी देंगे उसका लिंक। और कहते हैं कि तीसरे टाइप के फंड्स मेरी सिल्वर, गोल्डन और डायमंड जुबली की हैं। ये सब का पैसा भी मेरे ही एसेट्स में आता है, जिसको मैं अपने तरीके से मुख्तलिफ पावर प्लांट, स्कूल एंड हॉस्पिटल्स में लगाता हूँ। तो यहाँ पे तो दो बातें जो मैं दोबारा से हाईलाइट कर लेती हूँ, ये कि इमाम को पता नहीं कि कौन सा मुखी किस इलाके में किससे कितने पैसे जमा करता है, फिर उसे कहाँ लगाता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि उस दूसरे टाइप के जो पैसे हैं जो मेरी इस्माइली मेंबर्स मुझे वॉलंटियरली कंट्रीब्यूट करते हैं, मेरे साथ बैत करते हैं, आई हैव अ राइट टू स्पेंड एंड क्लोजली मॉनिटर दिस फंड। मेरा हक है कि मैं उसे खर्च करूं और उस पर नजर रखूं। तो यहाँ पे ये दो बातें आप लोगों को दिखा दी गई कि इनहेरिटेंस मिलने के बाद, इनकी अपने पैसे होने के बावजूद, इमाम जो है वो दोनों तरह की जो सेकंड एंड थर्ड टाइप की कलेक्शन है, तीनों तरह की वेल्थ पर इमाम ने अपना पूरा हक रखा है। अब ये अकाउंटेबिलिटी, ये इन सब का हिसाब किताब इस्माइलियों के पास आता है? नहीं आता। उसके बाद कोई इस्माइली ये बता सकता है कि उनको आज तक किसी भी फंड्स की रिसिप्ट मिली हो, या उनको अंदाजा हुआ कि आज तक उनके माँ बाप ने, उन्होंने और उनके आने वाले बच्चे कितना देंगे इमाम को, कहाँ वो खर्च होता है, किस गरीब के पास गया, किसी को नहीं पता। इसके अलावा यहाँ तक भी हद है कि आप जब समझते हैं कि ये इमाम के पास डायरेक्ट पैसा जाता है और इमाम अपनी नॉलेज एंड विजडम से उसको खर्च करते हैं, तो इमाम तो कहते हैं कि इन सर्टन केसेस आई डोंट नो हाउ द मनी इज कलेक्टेड, मुझे नहीं पता कि वो पैसा कैसे जमा होता है, एंड विच एरियाज इट इज अलोकेटेड, और कहाँ उनको लगाया जाता है। इनके जो एक राजू भाई हैं, बड़े बेचारे दर्द दिल रखते हैं अपनी इस्माइली जमात के लिए। वो कह कह के थक गए कि इस्माइली काउंसिल वाले उठते क्यों नहीं, इतना इस्माइली जमात का दसवन जमा करते हो, उनकी खिदमत के लिए तुम लोगों को मौलाना हाजिर इमाम ने जो है वो रखा है, क्यों इस्माइली जमात राशन की और किट की जो है वो उसके लिए रो रही है, कोरोना वैक्सीन के लिए रो रही है, बेड के लिए रो रही है। तो अगर इमाम के पास ये पैसे जाते हैं और वो कहते हैं कि मुझे पूरा राइट और मेरी नज़र है सब चीज़ों पर कि ये पैसे कहाँ लगते हैं और कैसे खर्च होता है, तो ऐसा क्यों है कि दसवन देने के बाद भी अलग से ऑर्गेनाइजेशंस बनाई जा रही हैं, अलग से पैसा कलेक्ट करने के लिए जो है वो राजू भाई ने एक टीम बनाई, और वहाँ की एक बाई माँ है जो कि ह्यूमैनिटेरियन वर्क करती हैं, उनके साथ मिलकर दोबारा से पैसे कलेक्ट हो रहे हैं, दोबारा से फंडिंग हो रही है। तो जब ये सारे पैसे लोगों की मदद के लिए नहीं है, तो फिर इमाम ने इतने सारे पैसों का किया क्या? खामा ने जो है वो आगा खान के इंटरव्यू को रिलीज किया, दोबारा रिपब्लिश किया, जो कि 1961 में दिया गया था। उसको आपको हम लिंक दे देते हैं कहाँ से ये इंटरव्यू लिया गया और कहाँ ये पब्लिश हुआ है। अभी आप जो स्क्रीन पर देख रहे थे, ये आपको कहाँ से मिलेगा? आपने चाहे तो इसका हमें रिबटल भी कर सकते हैं, लेकिन हमने इसकी बातें तमाम तर एज टू एज जैसे लिखा हुआ है सुना दी है